अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन, अभी आपने थंबनेल पर देखा कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने से बंदे को क्या मिलता है। अगर औरत अकेली तहज्जुद की नमाज पढ़ती है तो क्या होता है, तो ये सारी बातें इंशाअल्लाह आप इस वीडियो में जानेंगे। एक क्लिप मैं हज़रत हाफिज़ वसीम साहब का सुनाता हूँ, गौर से वीडियो को देखें और अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और इंशाअल्लाह फिर हम आपसे बात करते हैं। आइए वीडियो देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने से क्या मिलता है और तहज्जुद की नमाज का असल वक्त क्या है। असल वक्त जो है आज लोगों ने भुला दिया है, और औरतें अकेली नमाज तहज्जुद की पढ़ें तो क्या होता है। आज के इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि तहज्जुद की असल नमाज जो है ना वो किस वक्त पढ़ी जाती है, और औरतें अगर अकेले में तहज्जुद की नमाज पढ़ ले तो क्या होता है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि तहज्जुद की असल वक्त क्या है। तहज्जुद की जो नमाज पढ़ते हैं ना, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि तहज्जुद की नमाज जो है ना वो रात के आखिरी पहर में जो है पढ़ी जाती है और इसका वक्त उसी वक्त शुरू होता है। क्योंकि लोग जब तहज्जुद की नमाज का नाम लेते हैं ना तो फिर वो समझते हैं कि वो 12-1 बजे के बाद जो टाइम शुरू होता है ना वही तहज्जुद का वक्त होता है, जबकि ऐसा है नहीं। तहज्जुद की नमाज जो है ना अगर इशा की नमाज के बाद से लेकर के फजर का वक्त शुरू होने से पहले पहले तक रहा करता है। अब इशा की नमाज के बाद से भी किसका वक्त शुरू होगा? जो इशा की नमाज पढ़ता है ना उसके लिए है। इशा की नमाज पढ़ ली, अब उसके लिए तहज्जुद की नमाज का वक्त शुरू हो गया। अब जो लोग इशा की नमाज पढ़ा ही नहीं तो उसके लिए वक्त कैसे शुरू होगा। तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए इशा की नमाज पढ़ना ज़रूरी है, याद रखिएगा। तो ये जो टाइम है ना, अफजल वक्त जो बताया गया है, बेहतर वक्त, वो आखिरी पहर है। रात का जो तीसरा हिस्सा है ना वो वक्त है जो फजर का वक्त शुरू होता है, उससे कुछ देर पहले का होता है, वही वक्त बेहतर होता है। और इशा की नमाज पढ़ ली और रात को तन्हाई में उठ करके नमाज पढ़ना, क्योंकि ये तहज्जुद की नमाज जो है ये रात की नमाज है। और जो बंदा रात को नींद से बेदार होने के बाद में फिर ये नमाज पढ़ता है, अपनी नींद को त्याग करता है, वो सारा सिस्टम जो है रब की बारगाह में आकर के रोता है, गिड़गिड़ाता है। वो वक्त जो है इसलिए कहा गया है कि उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला आसमान अव्वल पे नुज़ूल इजलाल फरमाता है और फरमाता है कोई मुझसे बख्शिश मांगने वाला कि उसे बख्श दिया जाए, है कोई जन्नत मांगने वाला कि उसे जन्नत अता किया जाए, है कोई जो मुझसे दौलत मांगे, रिस्क में बरकत मांगे ताकि उसे रिस्क में बरकत दी जाए। यहाँ तक के कहा गया है कि रात के वक्त अगर उठ करके तन्हाई में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, जो दुआएं करता है, यहाँ तक के इज़्ज़त मांगता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे इज़्ज़त भी नवाजता है। तो ये तहज्जुद का वक्त जो है आप समझ लीजिए इशा के बाद से शुरू हो गया। एक लम्हे के लिए भी आपको नींद आई, आप उसके उठ करके तहज्जुद की नमाज अदा कर सकते हैं। ठीक है, अब ये समझते हैं कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने से क्या मिलता है। ये 3 चीज़ें तहज्जुद की नमाज पढ़ने वालों को ज़रूर मिलता है, चाहे वो हमारे मर्द हजरात हो या औरतें हो। एक सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदों को जो कि तहज्जुद की नमाज अदा किया करते हैं, बंदा हो या बंदी हो, अल्लाह के खौफ में, अल्लाह की मोहब्बत में उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं ना, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पेशानी पे उसके जो नसीब में बदबख्ती लिखा होता है उसे मिटा करके सईद कर दिया करता है। यानी वो नेक लोगों में उसका शुमार कर दिया जाता है और बदबख्ती उसके पेशानी से मिटा दी जाती है, नेक लोगों में उसका नाम शुमार किया जाता है। तो जो औरतें या जो मर्द हजरात तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं ना तो वो नेक लोगों में शुमार किया जाता है। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अल्लाह तबारक व तआला उसके चेहरे को रोशन कर दिया करता है। लोगों
آنکھوں کا جو ہے مائل اس کی طرف ہو جاتا ہے، اس کے چہرے کو دیکھنے کے بعد خدا یاد آ جایا کرتا ہے، اس کے چہرے میں ایک ایسی کشش پیدا کر دی جاتی ہے کہ لاکھوں ہزاروں روپے کی کریم لگانے کے بعد بھی چہرے میں وہ چمک نہیں آئے گا جو چمک تہجد پڑھنے والوں کے چہرے پہ آیا کرتی ہے۔ اور تیسری جو سب سے بڑی جو ہے کامیابی ہوتی ہے تہجد کی نماز پڑھنے والوں کے لیے، وہ یہ کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں جو دعائیں کرتا ہے نا، جو دعا اللہ کی بارگاہ میں جو دعائیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ یہاں تک کہ جو باقی نمازیں ہیں وہ بھی، عبادت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قبولیت کی مہر لگا دیا کرتا ہے۔ تو تہجد پڑھنے والوں کی جو باقی عبادتیں ہیں نا، وہ بھی اللہ تعالیٰ تہجد کی برکت سے قبول کر لیا کرتا ہے۔ تو یہ تین بڑی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ تہجد پڑھنے والوں کو عطا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار چیزیں ہیں، بے شمار انعامات ہیں جو تہجد پڑھنے والوں کو دیا جاتا ہے۔ اب بات آتی ہے اصل کہ عورتیں تہجد کی نماز اکیلے پڑھے تو کیا ہوتا ہے۔ دیکھو، اکیلے نماز جو ہے تہجد کی یہی اصل ہوتی ہے، اکیلے تنہائی میں جب کوئی دیکھ نہ رہا ہو تو اس وقت کونا پکڑ کر کے رب کی بارگاہ میں رونا، گڑ گڑانا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ اگر میاں بیوی ساتھ میں تہجد کی نماز پڑھے تو بھی بہتر ہے، کوئی بات نہیں، شوہر تھوڑا سا آگے ہو جائے، بیوی تھوڑا پیچھے ہو کر کے الگ الگ پڑھے، کیونکہ تہجد کی نماز کی جماعت نہیں ہوا کرتی۔ الگ الگ پڑھے اور دونوں مل کر کے ساتھ میں پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور بھی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں کہ عورتیں تہجد کی نماز اکیلے میں پڑھے گی تو نقصان ہو جائے گا، جنات سوار ہو جائے گا، یہ ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، بھائی جو اکیلے بھی نماز پڑھے گی نا، عورتیں ہو یا مرد ہو، عورتیں بھی اکیلے میں بھی نماز پڑھے گی، رب کی بارگاہ میں گڑ گڑائے گی تو اللہ تبارک و تعالی اس سے خوش ہوگا، شیاطین اس سے دور بھاگیں گے اور ہر بلائیں مصیبتیں اس سے دور کر دی جائیں گی۔ تو یہ کس نے آپ کو کہہ دیا کہ اکیلے میں عورتیں نماز نہیں پڑھ سکتی؟ عورتیں اکیلے میں نماز پڑھے تو اللہ خوش ہوتا ہے، جو مانگے وہ اللہ دیتا ہے اسے۔ تو یہ ساری سسٹم جو ہے نا، جو کہتے ہیں کہ ایسا کرنا چاہیے، ایسا کریں گے تو اکیلے نماز پڑھیں گے تو جنات سوار ہو جائے گا، خوف ہے جنات کے سوار ہونے کا، بہت ساری سسٹم جو ہے لوگ کہا کرتے ہیں، عورتیں کہا کرتی ہیں، بہت سارے لوگ الگ الگ جگہ پہ گاؤں دیہاتوں میں اس میں جو ہے ہوا بنایا جاتا ہے، جو کہ یہ شیطانی وساوس ہوتے ہیں، شیطان کی طرف سے وسوسے لوگوں کے ذہن میں ڈالے جاتے ہیں، تاکہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے یہ جو بہترین نماز ہے نا، تہجد کی نماز، اس سے لوگ دور رہیں، عورتیں دور رہیں، اور جو عورتیں اس طریقے کا کام کرنے لگ جاتی ہیں تو شیطان تو جل بھن کر راکھ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یہ وسوسے لوگوں کے ذہن میں ڈالا کرتا ہے۔ تنہائی میں نماز پڑھنا، رب کی بارگاہ میں گڑ گڑانا، رونا، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، شیطان بہت جلتا ہے اس سے، اسی لیے جو ہے لوگوں کے ذہن میں یہ باتیں ڈالا کرتا ہے۔ تو تنہائی میں جو ہے کھڑے ہو کر کے رب کی بارگاہ میں ضرور رویا کرے، گڑ گڑایا کرے، تہجد کی نماز پڑھ کر کے اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی والوں کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے دعائیں کیا کریں۔ اگر آپ کو تہجد کا موقع ملا نا تو ضرور لوگوں کے لیے دعا کریں، کیونکہ تہجد کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت تہجد پڑھنے والا رب کی بارگاہ میں جو دعائیں کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اسے ضرور اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ تو آپ جب بھی تہجد کی نماز پڑھیں نا، سب کے لیے دعا کریں، اپنے لیے، اپنے فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کے اچھے بھوشیہ کے لیے، سب کے لیے دعا کریں، ساتھ میں سب مسلمانوں کے لیے بھی دعا کریں۔
تو ناظرین ابھی آپ کو پوری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ تہجد کی نماز پڑھنے سے بندے کو کیا ملتا ہے۔ جی ہاں، تہجد کی نماز بہت پیاری لاڈلی نماز ہے، اور دعا قبول اگر نہیں ہو رہی ہے تو آپ تہجد کے وقت اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کریں، انشاءاللہ جلد سے جلد دعا بھی قبول ہوگی۔ اور تہجد کی نماز اگر میاں بیوی مل کر اٹھ کر جو ہے تہجد کی نماز ادا کرتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے۔ تو ناظرین، تہجد کی نماز کی بہت بڑی فضیلت ہے، بس گزارش کرتا ہوں کہ تہجد کی نماز کم سے کم روزانہ نہیں تو ہفتے میں ایک دن اٹھ کر ضرور تہجد کی نماز پڑھیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، چینل میں پہلی بار آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔